بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم، آپ شناسی میں خوش آمدید. آج گفتگو ہے برج سور یعنی ٹورس کے حوالے سے. برج سور والوں کو اس بارے میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ کہیں یہ اپنی سرکشی اور خودسری کا شکار ہو کر کچھ لینا جائیں. آپ لوگوں کو چاہیے کہ دوسروں کو زیر کرنے یا ان پر قابو پانے کی کوشش نہ کریں، پیچھے ہٹنا سیکھیں اور جس طرح کام ہو رہا ہے اس کو ہونے دیں. اگرچہ کسی کام کو اپنے طریقے سے انجام دینے کے لیے آپ کے ہاتھ میں کھجلی تو ہوتی ہوگی، لیکن دوسروں کو ان کے اپنے طریقے سے کام کرنے دیں، چاہے وہ غلطیاں ہی کیوں نہ کریں. اپنے ارد گرد رہنے والوں کے احساسات سے بے خبر نہ رہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.